वालेकुम, मैं हूँ आपका होस्ट हाफिज़ हबीब। आप देख रहे हैं पी के पॉलिटिकल। नादिया गिलानी साहिबा का एक शेर है, तुझे पता तो चले दर्द की बनावट का, तुझे पता तो चले दर्द की बनावट का, गुज़र वहीं से जहाँ से गुज़ारा गया। इस शेर के अलावा दूसरा शेर है कोमल जोइया साहिबा का कि फिर तुझको ये मालूम पड़े कर्ब किसे कहते हैं, फिर तुझको ये मालूम पड़े कर्ब किसे कहते हैं, तुझको एक इश्क हो और एक इश्क भी एक तरफा। ये दोनों अशार आजहानी शहीद अरशद शरीफ साहब के लिए थे। आज ही ये खबर रिवील हुई, सुबह हम सो के उठे तो ये खबर आई कि कीनिया पुलिस ने ये बात कंफर्म की है कि अरशद शरीफ साहब को कीनिया में कत्ल कर दिया गया। उनको हेड शॉट किया गया, उनके सर की जो मैंने उनकी स्नैप्स देखी हैं डेड बॉडी की, उनके बिल्कुल इस जगह पे सर के इस हिस्से में गोली मारी गई। उनके कत्ल की वजह क्या बनी? जो हवा बना हुआ है वो शायद उस पर अहमद फरहाद साहब की एक नज़म थी, उसके चंद जुमले मुझे याद हैं। ये सोचता है उसे उठा लो, ये बोलता है उसे उठा लो, ये सवाल करता है, ये शोरिदाए सर सवाल करते रहेंगे, इन्हें मार दीजिए। इन सब बातों का हमारी पॉलिटिक्स से, हमारी एस्टेब्लिशमेंट से, हमारी सहाफ़त से कितना गहरा ताल्लुक़ है। इससे कबल जितने भी सहाफ़ी मारे गए, किसी का अभी तक कोई भी पता नहीं चल सका कि उनके साथ कब, क्यों और किसने क्या किया। इस कत्ल की कड़ियाँ जो जुड़ रही हैं, अभी कुछ देर पहले साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो वो कह रहे थे कि अरशद शरीफ साहब कीनिया इसलिए गए थे कि वो एक डॉक्यूमेंट्री बनाना चाह रहे थे पाकिस्तान की करप्शन पर, जिसमें उनके पास बहुत से सबूत थे। ये बयान शेख रशीद साहब का है। उन्होंने कहा कि मुबीना तौर पर उनके हाथ में ऐसे कुछ डॉक्यूमेंट्स थे और जिनको साइन करने के लिए वो कीनिया गए थे। कीनिया के किसी शख्स के साथ मिलकर वो एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाह रहे थे पाकिस्तान की सियासत पर और पाकिस्तान की बर्बादी और अधूरेपन पर, जिसकी वाहिद वजह सिर्फ करप्शन और बददयांती है। इस सब मामले में जो नुकसान हुआ वो पाकिस्तान का हुआ। क्योंकि मैंने पहला शेर नादिया गिलानी साहिबा का पढ़ा, उसमें बिल्कुल ही ये वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि गुज़र वहीं से जहाँ से हमें गुजारा गया। यानी कि अरशद शरीफ साहब जिस रास्ते से गुजरे, 2011 में उनके वालिद नेवी में थे, उनको हार्ट अटैक हुआ, वो फौत हो गए। उनके भाई बगैर सिक्योरिटी तुर्बत से निकले, उनको शहीद कर दिया गया। दोनों का जनाजा इकट्ठे घर से निकला, दोनों इस मुल्क पर कुर्बान हुए। तीसरे का भी नाम इसी मुल्क पर कुर्बान होने वालों में लिखा जाएगा। क्योंकि एक दिन पहले सोशल मीडिया पर एक वीडियो सर्कुलेट कर रही थी जिसमें उन्होंने सवाल उठाया था कि अरशद शरीफ साहब बेरवा न्यूज़ पर थे, उनको बैन करवा दिया गया। अभी जो रिसेंट उनकी वीडियो थी, व्लॉग था, उसमें उन्होंने सवाल उठाया था कि मौजूदा आर्मी चीफ साहब ने तोशा खाना में कितने पैसे जमा करवाए और कितने तहाइफ उन्होंने वसूल किए। तो ये सवाल भी था। उससे पहले जब 10 अप्रैल को इमरान खान साहब की गवर्नमेंट को टॉपल किया गया तो उस सारे मामले पर अरशद शरीफ साहब ने एयरवाई न्यूज़ पर ही एक प्रोग्राम किया था जिसमें उनका सवाल था, वो कौन था जिसने आधी रात को अदालतें खुलवाई, वो कौन था कि जिसने कैदियों की वैन भिजवाई, वो कौन था जिसने तमाम तर इदारों को रात के 12 बजे खुलवाया, वो कौन था। तो ये सवाल उन्होंने किया, अब हम भी कर रहे हैं कि वो कौन था जिसने जमील फारूकी को उठवाया, वो कौन था जिसने इमरान रियाज को उठवाया, वो कौन था जिसने अरशद शरीफ को मरवाया, वो कौन था, वो था कौन। यही सवाल हम बार बार पूछते रहेंगे। आज का दिन 10 अक्टूबर का दिन हमारे लिए यंग जितने भी लोग हैं जो सहाफ़त में अपना कैरियर देखना चाहते हैं, शायद उनके लिए एक डरावना ख्वाब है कि या तो तुम इस शोबे से हट जाओ
یا تو پھر تم مفاہمت سیکھ جاؤ۔ اگر تم مفاہمت نہیں سیکھ سکتے، مفاہمت سے مراد یہ ہے کہ جھوٹ کے ساتھ کھڑے ہونا سیکھ جاؤ، تم جو کوئی کہے ویسے ہی مان لو۔ مجھے اپنی ایک نظم یاد آ رہی ہے کہ جس میں نے لکھا تھا کہ تم کون ہو جو دیکھو اپنی مرضی سے دیکھو، تمہیں کس نے کہا تھا کہ تم سوچو کہ تم پر کون کتنے دنوں تک حاکم رہے گا۔ تم کون ہو جو سوچو کہ تم پر کون کتنے دنوں تک حاکم رہے گا، تم کس کو ووٹ ڈالو گے اور ووٹ کس کے حصے میں جا نکلے گا۔ یہ سوال پوچھنے والے تم کون ہو جو پوچھتے ہو کہ ہمارے حقوق کہاں ہیں، ہماری روٹیاں پوری نہیں ہوتی، ہمارے بدن پر کپڑے نہیں ملتے، لیکن ہمارے دفاع میں پیسے اڑائے جا رہے ہیں۔ یہ سوال پوچھنے والے تم کون ہو۔ یہی سوال ارشد شریف صاحب نے پوچھا تھا، یہی سوال ان کی وجہ مرگ بنا۔ میں قطعی طور پر کسی بھی فرنٹ لائن آرم فورسز پر یہ الزام نہیں دے رہا، لیکن اگر ہماری ISI اتنی ہی اسٹرانگ ہے تو ہمیں اس بات کا ضرور بتایا جائے کہ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے انہیں قتل کیا۔ اگر وہ نہیں بتا پاتے تو پھر یہ بات مانی جائے کہ کہیں نہ کہیں وہ شعر مشہور زمانہ ایک شعر ہے کہ ہمیں خبر ہے سب ٹھکانوں کی، شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے۔ تو اب واللہ عالم بہت سی باتیں ہیں، بہت سے خیالات ہیں، ابھی تک اپنے آپ کو ہم کنٹرول میں نہیں کر پائے۔ اس کی وجوہات بالکل سادہ سی ہیں کہ یہ جو ایک سانحہ ہوا ہے اس کے بعد کوئی چیز بچتی نہیں ہے۔ انہیں پہلے آف ایئر کروایا گیا ایئر نیوز سے، پھر وہ پشاور ایئرپورٹ سے وہ یہاں سے گئے، انہوں نے کچھ دن پہلے کہا کہ میرے سر کی گولی لگی ہوئی ہے۔ وہ پشاور ایئرپورٹ سے دبئی گئے، دبئی سے بھی انہیں ڈپورٹ کروایا گیا۔ وہ امریکہ گئے، پھر وہ کینیا کینیا گئے تھے، وہ ایک کانٹریکٹ سائن کرنے گئے تھے، وہ مووی جس کے بارے میں شیخ رشید صاحب نے بات کی۔ اس سب کے پیچھے کوئی تو عنصر جو ہے وہ عمل پیرا ہے، کوئی تو قوت ہے جو اس سب کے پیچھے ہے، جو اس کو مجبور کر رہی ہے۔ ابھی 27 اکتوبر کو ان کی پٹیشن لگنی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جس پہ انہوں نے پٹیشن دائر کی تھی کہ مجھے واپس آنے کی اجازت دی جائے، مجھے بیل بیفور اریسٹ دی جائے تاکہ میں اپنے ملک میں عدالتوں کا سامنا کر سکوں۔ ان پر جو مقدمے بنائے گئے غداری کے، ان کا بھی سامنا کرنا چاہتے تھے، وہ ملک میں واپس آنا چاہتے تھے۔ دعا گو ہیں کہ مالک ان کو کروٹ جنت نصیب کرے۔ لیکن میں نے ان کا ایک بیان سنا تھا، وہ ٹی وی شو میں بھی کسی سے کہہ رہے تھے، ان سے کسی نے کہا تھا کہ آپ بتا دیں کہ وہ کون تھا، تو ان کا کہنا تھا کہ آپ اگر میرے منہ میں یہ الفاظ ڈالنا چاہ رہے ہیں تو میں صرف اتنا کہوں گا کہ آپ کو یہ بک پڑھنی چاہیے، جرنلزم میں ہر بندے کو پڑھنی چاہیے۔ میرے نظریے میں پاکستان کا آئین اور یہ بک ہر پاکستانی کو، ہر عاقل بالغ اور ہر پڑھے لکھے پاکستانی کو، تقریباً جس نے میٹرک یا انٹرمیڈیٹ کی ہوئی ہے، اس بندے کو یہ لازمی پڑھنی چاہیے۔ پاکستان کا کانسٹیٹیوشنل لا جو ہے اس کو پڑھنا چاہیے، پاکستان کا جو پینل کوڈ کا لا ہے اسے پڑھنا چاہیے، اور جو بک جس پہ وہ بار بار اصرار کرتے رہے، میں کوشش کروں گا میں بھی اس کو مکمل پڑھوں۔ میری ریکویسٹ ہے پاکستان کی قوم سے، پوری قوم کے نوجوانوں سے ریکویسٹ ہے کہ وہ سب ایک دفعہ وہ بک ضرور پڑھیں۔ ان کی پسندیدہ کتب میں سے ایک تھی A Man on Horse's Back، وہ بہت ہی مشہور زمانہ بک ہے۔ وہ اس کا میں تھوڑا سا پریویو دے دوں کہ وہ بک ہے کیا۔ وہ بک دنیا بھر میں سیاست کے پس پردہ اسٹیبلشمنٹ یا تیسری قوت جسے ہم کہیں اس کے بارے میں ہے، تو وہ ایک دفعہ لازمی پڑھیں۔ ان کا بڑا فرم بلیو تھا، انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے میں جو وہ پیشی پر تھے تو ان سے صحافی نے سوال کیا کہ آپ کی کیا رائے ہے، تو انہوں نے کہا کہ میری واضح رائے ہے کہ میں چاہتا ہوں پاکستان کے آئین کی پاسداری ہو،
پاکستان کے آئین کے مطابق ہمارے جمہوری نظام میں کسی بھی تیسری قوت کا کوئی کردار نہیں ہونا چاہیے۔ شاید ازیوم کیا جا رہا ہے کہ شاید یہی چیزیں ہیں جو ان کی موت کی سبب بنی۔ اگر یہ چیزیں ان کے موت کی سبب بنی تو پھر ہمیں سوچنا ہوگا کہ غلطی کہاں پہ تھی، کون غلط تھا اور کس نے غلطی کی۔ سب لوگوں سے دعاؤں کی درخواست ہے۔ ارشد شریف صاحب کی میت کے لیے دعائیں کریں کہ اللہ پاک انہیں کروڑ کروڑ جنت نصیب عطا فرمائے۔ اور میری دست بستہ گزارش ہے کہ آپ اٹھ کھڑے ہوں، اپنے حق کے لیے اٹھ کھڑے ہوں، اپنے آپ کے لیے اٹھ کھڑے ہوں، وگرنہ نہ جانے کل کس کی باری ہے۔ ہو سکتا ہے اگلی باری میری ہو سکتا ہے اگلی باری آپ کی ہو، کوئی پتہ نہیں کون کس کو کب کہاں کس وجہ سے کیسے مار دے، کوئی پتہ نہیں۔ تو میری تمام پاکستانیوں سے گزارش ہے، اپنے آپ پر رحم کیجئے، اپنی آنے والی نسلوں پر رحم کیجئے۔ فی امان اللہ۔